अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। हमारी प्लेलिस्ट चेक करके आप अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। सैजिटेरियस बुर्जे कौस, इस हफ्ते आपको अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए अपनी सुबह का आगाज़ एक्सरसाइज से करना होगा, क्योंकि इस हफ्ते आपको इस बात को समझने की अशद ज़रूरत है कि ये वही वक्त है जब आप अपने बारे में अच्छा महसूस करने की शुरुआत कर सकते हैं। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और अपने जिस्म की प्रॉपर एक्सरसाइज ज़रूर करें। ये मशवरा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि प्रॉपर एक्सरसाइज को अपना मामूल बना लें, ताकि इस हफ्ते आप खुद को तंदुरुस्त और तवाना महसूस कर सकें। वो लोग जो कि किसी जगह सरमायाकारी करना चाहते हैं, ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए फ़ायदेमंद साबित नहीं होगा। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि सरमायाकारी से इज्तनाब फरमाएं, क्योंकि इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपको सरमायाकारी के ज़रिए इतना फ़ायदा हासिल ना हो जितना आपने सोचा था। इसके अलावा वो लोग जो कि स्टॉक एक्सचेंज का काम करते हैं, इस हफ्ते आपको अपने काम में तरक्की मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ये हफ्ता स्टॉक एक्सचेंज के कारोबार से मुंसलिक लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते वीनस आपके 3rd हाउस में वक़ू पज़ीर होगा, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि अगर आप इस हफ्ते मुनासिब हिकमत अमली इख्तियार करें तो आप अपने माली अमूर में जल्द फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। और इसके अलावा बेहतरीन हिकमत अमली से आप इस हफ्ते अपने माली अमूर को दुगना भी कर सकते हैं। ये हफ्ता आपके माली अमूर में आपको कामयाबी मैसर करने के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, लेकिन इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि बेहतरीन मनसूबा साजी और बेहतरीन हिकमत अमली से काम लें, क्योंकि इस हफ्ते बेहतरीन हिकमत अमली से ही आप अपने माली अमूर में दुगना फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इस हफ्ते अपने रिश्तेदारों के कई तनाज़ात को हल करने में आपको अच्छी खासी मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी सूरत हाल में आप देखेंगे कि कई रिश्तेदार आपको नीचे धकेलने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि इस हफ्ते आपका दिल उदास हो जाए। लेकिन इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें, डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार ना हों और हुस्न सलूक के साथ अपने रिश्तेदारों के तनाज़ात को हल करने की कोशिश करें। ये मशवरा आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि कारोबार के मैदान से जुड़े हैं, इस हफ्ते आपको कारोबार में कई उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी सूरत हाल में आपसे गुजारिश की जाती है कि ज़हनी तनाव का शिकार हरगिज़ ना हो। इस हफ्ते अपने कारोबारी मामलात में कई उतार चढ़ाव आने की वजह से आप आने वाले मुस्तकबिल के बारे में काफ़ी कुछ सीख भी सकेंगे, जो कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि जॉब टाइमिंग में इधर उधर की बातें करने से गुरेज फरमाएं, वरना इस हफ्ते आपको अपनी जॉब में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात से गुजारिश की जाती है कि वो अपने सीक्रेट्स किसी के साथ शेयर करने से गुरेज फरमाएं। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपके मुखालिफिन आपके दोस्त बन जाएं और आपसे आपके सीक्रेट्स निकलवाने की कोशिश करें। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें और किसी के साथ अपनी जॉब के सीक्रेट शेयर करने से गुरेज फरमाएं। ये मशवरा मुलाजमत पेशा हजरात के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा ये हफ्ता स्टूडेंट हजरात के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा,
اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی میں کی گئی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ اسٹوڈنٹ حضرات خود کو تعلیم کے حوالے سے ہوشیار رکھیں اور اپنی زیادہ تر توجہ پڑھائی پر مرکوز رکھیں، جس کی وجہ سے کبھی امکان ہے کہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات اپنی پڑھائی کے میدان میں اعلیٰ درجے کی کامیابی حاصل کریں۔ یہ ہفتہ اسٹوڈنٹ حضرات کے لیے سازگار ثابت ہوگا، کیونکہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی میں کی گئی محنت کا پھل ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز صرف 50% ہیں۔ یہ ہفتہ غیر شادی شدہ حضرات کی شادی کے ریلیٹڈ سازگار ثابت نہیں ہوگا، اس صورتحال کے پیش نظر غیر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور سوچ سمجھ کر اس ہفتے اپنی شادی کے ریلیٹڈ کوئی بھی فیصلہ لیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ کے اپنے پارٹنر کے ساتھ ازواجی زندگی میں کچھ تنازعات جنم لیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے پارٹنر کے بھی نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ شادی شدہ حضرات کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اگر اوورآل دیکھا جائے تو اس ہفتے وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، ان کے کاروباری معاملات میں اتار چڑھاؤ آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اگر وہ اپنے کاروبار میں اعلیٰ درجے کا منافع حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو سوشل ایکٹیویٹیز میں بیزی کریں۔ اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ سوشل ایکٹیویٹیز میں بیزی ہونے کی وجہ سے کاروباری حضرات کی ملاقات کئی اہم شخصیات کے ساتھ ہو جائے۔ اہم شخصیات کے ساتھ ملاقات ہونے کی وجہ سے کبھی امکان ہے کہ کاروباری حضرات اپنے کاروبار میں اعلیٰ درجے کا منافع حاصل کر سکیں۔ اس ہفتے کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ منافع بخش تعلقات کے لیے اپنے سماجی حلقے کو وسعت دیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر کبھی امکان ہے کہ کاروباری حضرات کو اپنے کاروبار میں کئی اتار چڑھاؤ کا سامنا کرنا پڑے، لیکن کاروبار میں اتار چڑھاؤ کاروباری حضرات کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، جس کی وجہ سے کبھی امکان ہے کہ اس ہفتے کاروباری حضرات کو اپنے آنے والے مستقبل کے بارے میں کافی کچھ سیکھنے کو ملے۔ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی جاب کے سیکریٹس کسی سے شیئر کرنے سے گریز فرمائیں۔ اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ کے مخالفین آپ کے دوست بن جائیں اور آپ کی جاب کے سیکریٹس آپ سے نکلوا لیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں اور اپنی جاب کے سیکریٹس کسی کے ساتھ شیئر کرنے سے گریز فرمائیں۔ یہ مشورہ ملازمت پیشہ حضرات کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ کسی جگہ سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، یہ ہفتہ سرمایہ کاری کے ریلیٹڈ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس ہفتے سرمایہ کاری سے اجتناب فرمائیں۔ یہ ہفتہ سرمایہ کاری کے ریلیٹڈ سازگار ثابت نہیں ہوگا۔ اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ کو سرمایہ کاری کے ذریعے اتنا فائدہ حاصل نہ ہو جتنا آپ نے سوچا تھا۔ جہاں تک فیملی اور ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ کے اپنے پارٹنر کے ساتھ ازواجی زندگی میں کئی تنازعات جنم لیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں، اپنے ساتھ ساتھ اپنے پارٹنر کے بھی نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں، جذبات میں آ کر کوئی بھی فیصلہ لینے سے گریز فرمائیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں اور اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ یہ مشورے شادی شدہ حضرات کی ازواجی زندگی کے لیے سازگار ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، یہ ہفتہ آپ کی شادی کے ریلیٹڈ سازگار ثابت نہیں ہوگا۔ اس ہفتے غیر شادی شدہ حضرات کو اچھا رشتہ ملنے کے بہت کم چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر غیر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کو اپنی صحت کو بہتر بنانے کے لیے ایکسرسائز کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ روزانہ ایکسرسائز کو اپنا معمول بنا لیں۔
یہ مشورہ آپ کی ہیلتھ کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ کو اپنے شریک حیات سے متعلق صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں، اپنی اور اپنے اہل خانہ کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ یہ مشورہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ لوگ جو کہ میرڈ ہیں، اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ کو اپنے بچوں سے ریلیٹڈ کوئی خوشی کی خبر میسر آئے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ اپنی پرسنل لائف میں خود کو پرسکون محسوس کریں۔ جہاں تک لکی ڈے کی بات کی جائے تو اس ہفتے کی 24 تاریخ اور 26 تاریخ آپ کے لیے خوشائند ثابت ہوگی۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ استغفار کا ورد کثرت سے کریں تاکہ اللہ پاک آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے اور آپ کی زندگی کی مشکلات کو ختم کرے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا یہ ہفتہ اچھے سے گزرے گا اور ہماری ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر رہا ہے۔ تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو۔